साफी साहब, क्या बौखलाहट का शिकार है हुकूमत? क्यों इतनी बेचैनी पाई जा रही है हुकूमती हलकों में? देखिए, हुकूमत के लिए मसाइल बहुत ज़्यादा गंभीर है। स्पेशली अमन व अमान के हवाले से हुकूमत इंतहाई परेशान है, और इसके साथ साथ जो समाजी और माशी मसाइल है वो भी दिन ब दिन गंभीर होते जा रहे हैं। इस वक्त हम ये नोट कर रहे हैं कि पाकिस्तान में समाजी सतह पर, सियासी सतह पर और इदारजाती सतह पर लड़ाई ने एक बदशक्ल और बदतरीन सूरत इख्तियार की हुई है। गोचे हम इस बात पे कायल है कि इस किस्म के मराहिल तमाम अक़वाम की उस पे उनके यहाँ पे गुज़री है। स्पेशली अगर हम जो अपने आप को महज़्ज़ब दुनिया कहलाती है, मग़रिब भी इसी सूरत हाल से गुज़रा है। बल्कि उन्होंने फ़ाशिज़म और इंतहा पसंदी से अपने आप को छुड़ाने के लिए दो बड़ी जंगें लड़ी, और कोई 8-9 करोड़ लोगों की कुर्बानी देकर ही वो इस वक्त जमहूरी और जो समाजी तौर पर तरक्की करने में वो कामयाब रहे हैं। तो ये हम भी इसी कुरार्स पे रहने वाली एक कौम है। साहब, जैसा कि आप कह रहे हैं हुकूमत के लिए इस वक्त सबसे बड़ा मसला अमन व अमान का है, उस हवाले से अज़्म इस्तेहकाम की एक बाज़गश्त थी और APC बुलाई जानी थी, लेकिन बजाय इसके कि APC बुलाए और उस मामले पर कंसेंसस पैदा किया जाए, एक हिकमत अमली तय की जाए दहशत गर्दों का पीछा करने के हवाले से, आप एक जमात को दहशत गर्द करार दे रहे हैं, ऐसा क्यों? देखिए, अगर आप मुझसे स्पेसिफ़िकली आज के जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वज़ीर इत्तलात ने, अगर उस हवाले से सवाल करना चाहेंगी तो वो उन्होंने एक ख़ास वाक़े की तनाज़र में ये बात की, बल्कि कुछ वाक़यात की तनाज़र में बात की। हाल ही में खैबर पख्तूनख्वा के एक इलाक़े में जब बदअमनी के कुछ वाक़यात हुए और वहाँ पे नोट किया गया कि स्पेशली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले एक सूबाई वज़ीर भी वहाँ पे मौजूद थे, और ख़ुद भी वहाँ पे बाल बच्चे हैं। पख्तूनियार साहब जो पब्लिक हेल्थ के वज़ीर है, वहाँ पे उनकी मौजूदगी थी। उस तनाज़ुर में उन्होंने बात की, और ये इत्तलात है कि कुछ सियासी जमातें उस अमन मार्च में एक दूसरे से उलझ गई थी और मुसल्लह लोग उसमें मौजूद थे। फिर गोली चली है, पता नहीं कि गोली किसने चलाई है, लेकिन वफाक को ये गुमान है और वफाकी इदारों को ये गुमान है कि एक जमात जिसका अताउल्लाह तारड़ साहब नाम ले रहे हैं, उन पे उनका ये गुमान है या उनका ये इल्ज़ाम है कि उस जमात के कारकुनों ने और रहनुमाओं ने पहल की थी गोली चलाने में। इस तनाजुर में उन्होंने बात की, और फिर ज़ाहिर है 12 मई का तस्करा तो हर वक्त होता रहता है, लेकिन ये तर्ज अमल दुरुस्त नहीं है। जितनी सूबाई वज़ीर 9 मई सूबाई हुकूमत अमन व अमान कायम ना करने में जितनी ज़िम्मेदार है, उतनी ही वफाक भी अमन व अमान की सूरत हाल की ज़िम्मेदार है। किसी एक जमात को मोरद इल्ज़ाम ठहराना या उनको कलअदम करना या उनको सियासी दायरे से बाहर करना अगर मसले का हल होता तो आपने TTP को तो कब से कलअदम करार दिया है। फिर आप TTP आपके किस तरह दुश्मन रही है और किस तरह वो दुश्मन आप पे हमलावर है। अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बुनियाद पे कलअदम करार दिया जाता है या उनकी एक सोच मुस्लिम लीग नून में मौजूद है, तो ये किसी सूरत काबिल अमल नहीं है। जो जमातें कलअदम हुई है, जिन बुनियादों पे उनको कलअदम किया गया है, क्या उन कारस्तानियों से और उन शरारतों से वो तंजीमें बाज आई है? कितनी बड़ी सियासी जमात जिनके लाखों करोड़ों वोट है वो, और चारों सूबों में उनकी मौजूदगी है, गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में वो जमात मौजूद है, आप किस तरह उनको दहशतगर्द करार दे के उनका ख़ात्मा कर सकते हैं? तो ये मेरे ख़्याल में नापुख्तगी है सोच में, फ़िक्र में, पॉलिसी में। ये कोई हल नहीं है, ये कोई तरीक़ा नहीं है। आपको अगर किसी बात पे मसला है और आप समझते हैं कि उस जमात से वाबस्ता कुछ लोगों ने कुछ गलत किया है, कानून के कटहरे में लाए और उनको इबरत का निशान बनाए। अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप सियासी मैदान में मुकाबला करें। आप कानून और आईन का नाम इस्तेमाल करके अपनी हुकूमत को ना बचाए, अवाम को गुमराह ना करें और मज़ीद अनारकी की तरफ मुल्क को ना धकेलें। ठीक है, मिल बैठकर मामलात को हल करने की कोशिश की जाए, क्योंकि अगर ऐसा ना किया गया तो चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं है। हमें प्रोग्राम में आगे बढ़ना और बात करनी है 26 जुलाई को तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दी है, और इसके साथ साथ जमात इस्लामी ने भी धरने का ऐलान कर रखा है। साफ़ी साहब, धरना भी होगा और मुल्क भर में एहतजाज भी होगा, ऐसे में हुकूमत को क्या करना होगा?
دیکھیں حکومت تو وہی کرے گی جو اب تک کی مقتدر قوتیں اور اقتدار میں رہنے والی قوتیں اس قسم کے احتجاج کے خلاف کرتی رہی ہے، لیکن کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں، کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے. جو نوابزادہ مرحوم نصر اللہ صاحب نے جو کہا تھا، وہ انہی کے جو ہے اسی تسلسل میں اگر ہم اس احتجاج کو بھی آگے بڑھائے تو ان احتجاجوں کے نتیجے میں شامی صاحب نے پاکستان کی پوری ہسٹری آپ کو بتائی کہ آج تک کسی تحریک کے نتیجے میں کوئی حکومت نہ گری ہے اور نہ شاید آئندہ بھی گر پائے گی. جو قوتیں حکومتیں بناتی ہے وہی حکومتیں گراتی ہے. یہ سیاسی قوتوں کا کام ہی نہیں رہا پاکستان میں. سیاسی قوتوں نے بہت ساری چیزیں گروی رکھ دی ہے، اس لیے یہ اسد قیصر جیسے رہنماؤں کی کالوں پہ کسی نے نہیں نکلنا. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس تحریک میں اور کون سی جماعتیں شامل ہیں اور کون سے قائدین ہیں؟ وہ محمود خان اچکزئی صاحب کا، جس کا میں روز اول سے آپ کے پروگرام میں تذکرہ کرتا رہا کہ عنقریب وہ اپنی راہیں جدا کر دیں گے. آج کل وہ کہاں ہے؟ آپ نے ان کو دیکھا ہے؟ اسلام آباد میں وہ نظر نہیں آتے، وہ بالکل خاموش گوشے نشین ہو گئے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل ایک بات کہہ دی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف شاید کے پی اسمبلی تحلیل کرنے پہ راضی ہوں گی اور وہ احتجاج کے فل موڈ میں آ جائے گی، لیکن بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہماری تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی. اسد قیصر صاحب نے بھی اس بات کی تردید کر دی. جب مولانا بھی ساتھ نہیں ہے، محمود خان صاحب بھی ساتھ نہیں ہے، جماعت لیکن کل مولانا نے کہا کہ کمیٹی بنا دی گئی ہے پی ٹی آئی سے معاملات آگے بڑھانے کے لیے، طے کرنے کے لیے، تو اس معاملے پر کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے آپ کی نظر میں؟ میں گورنر فیصل کریم کنڈی کی بات کو آگے بڑھاؤں گا، جو آج انہوں نے کہا ہے کہ مولانا صاحب چن چن کی پی ٹی آئی سے بدلے لے رہا ہے، اور مولانا کا اصل ٹارگٹ تو ہمیشہ سے ان کی سیاست کا محور ہی یہی ہے کہ پی ٹی آئی نہیں ہوگی، یا پی ٹی آئی اقتدار سے محروم ہوگی یا عوامی تائید سے محروم ہوگی، تب مولانا کی کوئی جگہ بنے گی. مولانا کا ووٹ بینک، پی ٹی آئی کا ووٹ بینک کا جو سرچشمہ ہے، جو منبع ہے، وہ ایک ہی مقام پہ. مولانا کیوں پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں گے اور مولانا صاحب اس جماعت کے قریب کیوں پٹکیں گے؟ ہاں وہ انگیج کریں گے، وہ تو طالبان سے بھی جا کے بات کر رہے، وہ تو پچھلے دنوں افغانستان جا کے پاکستان کی ریاست کے بحاف پہ طالبان سے بھی بات کرنے کی انہوں نے کوشش کی. تو عمران خان صاحب ان کی جماعت سے تو ضرور بات چیت رکھیں گے. وہ تو ایک فلیکسیبل پرسنالٹی کی شخصیت ہے، اور یہی تبلیغ اور یہی دعوت تو ہم پاکستان تحریک انصاف کو بھی دیتے رہے کہ فلیکسیبلٹی پیدا کرے، اپنے آپ کو آئسولیٹ نہ کرے، اپنے آپ کو بالکل الگ تلگ نہ کرے. آج وہ موقع آ گیا ہے کہ مقبولیت کے باوجود عوام ان کے ساتھ سڑکوں پہ نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں اگر بنگلہ دیش جیسا کوئی واقعہ ہو جائے اور اچانک لوگ آ جائے اور گولیوں کے سامنے اپنا سینہ تانے، آپ کہہ رہے ہیں آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ ان لیڈرز کے کہنے پر عوام سڑکوں پر نکلیں گے؟ صاحب صاحب، موجودہ سیاسی اور افغانستان سے تعلقات کے تناظر میں آپ اس واقعے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں مریم، اس واقعے کا ہماری خارجہ پالیسی کی کمزوری اس بات میں آپ کو عیاں ہو جائے گی کہ ابھی تک کسی نے یہ نہیں بتایا کہ یہ واقعہ کیوں کر ہوا ہے، اور یہ جو احتجاج ہوا ہے یہ مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے احتجاج نہیں تھا، یہ پاکستان کے اوورال جو افغانستان کے ساتھ تعلقات ہے عمومی اس حوالے سے نہیں تھا. یہ جو یہاں پہ پی ٹی ایم کا ایک رہنما جو مارا گیا، جو ریاست اور پولیس کا موقف ہے کہ وہ آپس کی کسی لڑائی میں وہ جان سے گئے ہیں، گلمند کی میں بات کر رہا ہوں، وہ اپنے آپ کو افغانستان کے ساتھ بہت ہمدرد ظاہر کرتا رہے سوشل میڈیا پہ. افغانستان کے پرچم میں وہ دفن ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے افغانستان میں یہ تاثر پایا جا رہا ہے کہ گلمند کا جو ان کی موت ہے وہ اس وجہ سے تھی کہ شاید افغانستان کے پرچم کو وہ زیادہ استعمال کرتے رہے یا افغانستان سے اپنے تعلق کو زیادہ ظاہر کرتے رہے. گوچہ وہ وزیرستان کے باسی تھے لیکن ان کی بہت قربت تھی، اور یہی غم و غصہ سوشل میڈیا کے ذریعے، مختلف اکاؤنٹس کے ذریعے دیار غیر میں پہنچا ہے، اور اس
اس میں ہمارے اپنے پاکستانی شہری وہ بھی ملوث ہے، اور افغان باشندے خصوصاً جو نوجوان ہے ان کو یہ غصہ دلایا گیا ہے اور یہ اشتعال پھیلا ہے۔ تو یہ چیزیں جب ہم اصل مسئلے کی نشاندہی نہیں کریں گے اور اصل مسئلے کو نہیں روکیں گے تو پھر اس قسم کے واقعات ہوں گے، اور چند شرپسندوں کی بنیاد پر ایک ملک سے تعلق منقطع کرنا کہاں کی دانش مندی ہے؟ بالکل دانش مندی نہیں، اور آپ کو یہ اس واقعے کا رد عمل دکھائی دے رہا ہے۔